شریعت ناز کرتی ہے رسالت ناز کرتی ہے شریعت ناز کرتی ہے رسالت ناز کرتی ہے یتیم آمینہ تم پر مشیت ناز کرتی ہے یتیم آمینہ تم پر مشیت ناز کرتی ہے کے غلاموں پر صداقت ناز کرتی ہے محمد کے غلاموں پر پڑھیے صداقت ناز کرتی ہے محمد کے غلاموں پر صداقت ناز کرتی ہے لہو دے کر بچایا گلشن دین کے اجالوں کو قبر توجہ ہے علی کے لاڈلوں پر ساری امت ناز کرتی ہے علی کے لاڈلوں پر ساری امت ناز اور یہ علی کے لاڈلوں پر ساری امت ناز ویسے ثابتی صدق یقین کر شیخ طریقت ایک مقام پر لکھتے ہیں سے ثابتی صدق یقین کر کے وارا جان میں شاہ لولا کیوں تم خدمت گار جناب دے خادم دا میں قربان جاواں پنج تن پا کیوں تو خاطر جنا دی پروردگار یعنی جوڑ جنتی کلے افلا کیوں تو صدقے برک میں کرا کونین تائیں مولا علی دے قدمہ دی خاکیو تو کہہ دیجئے اونچی آواز کے ساتھ سبحان اللہ صدقے برک میں کرا کونین تائیں کیونکہ علی نبی کے پسینے سے پھول بنتے علی اور نبی کے پسینے سے پھول بنتے ہیں یہی وہ گھر ہے جس گھر سے یارو اصول بنتے ہیں علی کی فضیلتوں عظمت نہ پوچھئے جن کے بچوں کی سواری رسول بنتے ہیں علی کی فضیلتوں عظمت نہ پوچھئے جن کے بچوں کی سواری رسول بنتے ہیں علی کے لاڈلوں پر
ساری امت ناز کرتی ہے علی کے لاڈلوں پر ساری امت ناز کرتی ہے اور حضرت قبلہ علامہ حافظ محمد صابر صاحب ایک بہترین شاعر بھی ہیں عالم دین بھی ہیں مقرر شولہ بیان بھی ہیں حضرت نے مجھے حکم دیا پیر صاحب کی کوئی روایت پیش کرنا ایک روایت میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کی اور آج کی محفل پاک کے حوالے سے شیخ طریقت ایک مقام پر لکھتے ہیں واللہ حق ہے ایک کربلا اندر جے نہ زہرہ دا چن حلال ہوندا نہ اے روزہ نماز نہ حج ہوندا نہ کوئی قطب نہ ولی ابدال ہوندا نہ کوئی ساقی نہ میں خانہ نہ کوئی مست کاسا دل وصال ہوندا برک رہندا نہ دین اسلام زندہ جے قربان نہ حیدر دلال ہوندا برک رہندا نہ دین اسلام زندہ جے قربان نہ حیدر دلال ہوندا دشت بلا کو عرش کا زینہ بنا دیا اور جنگل کو مصطفیٰ نے مدینہ بنا دیا ہر ذرہ نجف کو عرش کا نگینہ بنا دیا اور تو نے حسین مرنے کو جینا بنا دیا تو نے حسین مرنے کو جینا بنا دیا علی کے لاڈلوں پر ساری امت ناز کرتی ہے اور ہنسی ایسے کہ سخی ایسے سائل کو دو عالم بخش دیتے ہیں اور لطیف اتنے سخی ایسے کہ ہر دامن کی وسعت ناز کرتی ہے سخی ایسے کہ ہر دامن کی وسعت ناز کرتی ہے اور منقبت کا آخری شعر پیش خدمت ہے اور حضور قبلہ عالمی مبلغ اسلام مناظر اہل سنت شیر پیشہ اہل سنت پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ پیر سید محمد عرفان شاہ صاحب مشہدی موسوی دامت برکاتہم القدسیہ جن کا خصوصی خطاب آج میں بھی اور آپ حضرات بھی سماعت کریں گے حضرت تشریف فرما ہیں شاہ پتہا کے پہلو میں بو اب بھی شہ فتح کے پہلو میں بو بکرو عمر اب بھی فدایان رسالت پر رفاقت ناز کرتی ہے فدایان رسالت پر رفاقت ناز کرتی ہے یتیم آمنہ تم پر مشیت ناز کرتی ہے